أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله السلام عليكم ورحمة الله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کے ذکر میں ینگ امامہ کے بارے میں ذکر چل رہا تھا. اس بارے میں مزید یوں بیان ہوا ہے, حضرت ابو سعید خدری بیان کرتے ہیں کہ میں نے عباد بن بشر کو کہتے ہوئے سنا کہ اے ابو سعید, جب ہم بزاخہ سے فارغ ہوئے تو اس رات میں نے رویا میں دیکھا کہ گویا آسمان کھولا گیا ہے, پھر مجھ پر بند کر دیا گیا ہے. اس سے مراد شہادت ہے. ابو سعید کہتے ہیں, میں نے کہا انشاءاللہ جو بھی ہوگا بہتر ہوگا. وہ کہتے ہیں کہ یمامہ کے روز میں آپ کو دیکھ رہا تھا اور آپ انصار کو پکار رہے تھے اور کہہ رہے تھے کہ ہماری طرف آؤ. اس پر 400 آدمی واپس آئے, براء بن مالک اور ابو دجانہ اور عباد بن بشر ان میں آگے آگے تھے, یہاں تک کہ وہ سب باغ کے دروازے پر پہنچ گئے. میں نے عباد بن بشر کی شہادت کے بعد انہیں دیکھا کہ آپ کے چہرے پر بہت زیادہ تلوار کے نشان تھے. میں نے آپ کے جسم پر موجود ایک علامت سے پہچانا. پھر حضرت ام امارا کا ذکر آتا ہے. ام امارا جو تاریخ اسلام کی بہت بہادر خواتین میں سے ایک صحابیہ تھیں, ان کا نام نصیبہ بنت کعب تھا. یہ غزوہ احد میں بھی شریک ہوئیں اور نہایت پامردی سے لڑیں. جب تک مسلمان فتح یاب تھے وہ مشق میں پانی بھر بھر کر لوگوں کو پلا رہی تھیں, لیکن جب شکست ہوئی تو آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پہنچیں اور سینہ سپر ہو گئیں. کفار جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف بڑھتے تو یہ تیر اور تلوار سے روکتی تھی. آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے بعد میں خود فرمایا کہ میں احد میں ان کو اپنے دائیں اور بائیں برابر لڑتے ہوئے دیکھتا تھا. ابن قمیہ جب وہاں حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پہنچ گیا تو ام امارہ نے اس کو بڑھ کر روکا, چنانچہ اس کے وار سے حضرت ام امارہ کے کندھے پر گہرا زخم آیا. انہوں نے بھی تلوار ماری, لیکن وہ دوہری زرہ پہنے ہوئے تھا اس لیے کارگر نہ ہوئی. بہرحال یہ ام امارہ کا تاریخی مقام ہے. یہ بیان کرتی ہیں کہ ان کے بیٹے عبداللہ نے مسلمہ قذاب کو قتل کیا. حضرت ام امارہ اس روز خود بھی جنگ امامہ میں شامل تھیں اور اس میں ان کا ایک بازو کٹ گیا تھا. حضرت ام امارہ کے اس جنگ میں شامل ہونے کی وجہ یہ بیان ہوئی ہے کہ ان کے بیٹے حبیب بن زید جو حضرت عمر بن عاص کے ساتھ عمان میں تھے, جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات ہوئی یہ عمان میں تھے, اور یہ خبر عمر تک پہنچی تو وہ عمان سے لوٹے. راستے میں مسلمہ سے ان کا سامنا ہوا. حضرت عمر بن عاص آگے نکل گئے, حبیب بن زید اور عبداللہ بن زہاب پیچھے تھے. ان دونوں کو مسلمہ نے پکڑ لیا اور کہا, کیا تم گواہی دیتے ہو کہ میں اللہ کا رسول ہوں؟ عبداللہ بن وہاب نے کہا ہاں. مسلمہ نے ان کو لوہے کی زنجیروں میں قید کرنے کا حکم دیا. اس کو یقین نہیں آیا, خیال تھا کہ شاید جان بچانے کے لیے کہہ رہے ہیں. بہرحال پھر حبیب بن زید سے کہا کہ کیا تم گواہی دیتے ہو کہ میں اللہ کا رسول ہوں؟ مسلمہ نے کہا. انہوں نے جواب دیا کہ میں سنتا نہیں. اس نے پھر کہا, کیا تم گواہی دیتے ہو کہ محمد اللہ کے رسول ہیں؟ آپ نے کہا ہاں. مسلمہ نے ان کے بارے میں حکم دیا
تو ان کے ٹکڑے ٹکڑے کر دیے گئے اور جب بھی ان سے وہ کہتا کہ کیا تم گواہی دیتے ہو کہ میں اللہ کا رسول ہوں تو وہ کہتے کہ میں سن نہیں سکتا اور جب وہ یہ کہتا کہ کیا تم گواہی دیتے ہو کہ میں کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں تو آپ کہتے ہیں ہاں یہاں تک کہ اس نے آپ کا ایک ایک عضو کاٹ ڈالا آپ کے ہاتھ کندھے کے جوڑ سے کاٹے گئے آپ کی ٹانگیں گھٹنوں سے اوپر تک کاٹ دیں پھر آپ کو آگ میں جلا دیا اس سارے واقعے کے دوران نہ تو آپ اپنی بات سے پیچھے ہٹے اور نہ مسلمہ اپنی بات سے پیچھے ہٹا یہاں تک کہ آپ آگ میں شہید ہو گئے ایک دوسری روایت کے مطابق حضرت حبیب مسلمہ کے پاس جب خط لے کر گئے تو اس وقت اس نے حضرت حبیب کو اس طرح ایک ایک عضو کاٹ کر شہید کیا اور پھر آگ میں جلا دیا جب حضرت ام عمارہ کو اپنے بیٹے کی شہادت کی خبر ملی تو انہوں نے قسم کھائی کہ وہ خود مسلمہ کا عذاب کا سامنا کریں گی اور یا اس کو مار ڈالیں گی یا خود خدا کی راہ میں شہید ہو جائیں گی جب حضرت خالد بن ولید نے یمامہ کے لیے لشکر تیار کیا تو ام عمارہ حضرت ابو بکر صدیق کی خدمت میں حاضر ہوئیں اور جنگ میں شمولیت کے لیے آپ سے اجازت طلب کی حضرت ابو بکر نے فرمایا کہ آپ جیسی خاتون کے جنگ کے لیے نکلنے میں کوئی چیز حائل نہیں ہو سکتی اللہ کا نام لے کر نکلیں اس جنگ میں ان کا ایک اور بیٹا عبداللہ بھی شریک تھا وہ بیان کرتی ہیں کہ جب ہم یمامہ پہنچے تو شدید جنگ ہوئی انصار نے مدد کے لیے پکارا اور مسلمان مدد کے لیے پہنچے جب ہم باغ کے سامنے پہنچے تو باغ کے دروازے پر اجدہام ہو گیا اور ہمارے دشمن باغ میں ایک طرف تھے اور اس جانب تھے جس طرف مسلمہ تھا ہم اس میں زبردستی گھس گئے اور کچھ دیر تک ہم نے ان سے جنگ کی اللہ کی قسم میں نے ان سے زیادہ اپنی مدافعت کرنے والا نہیں دیکھا اور میں نے دشمن خدا مسلمہ کا قصد کیا کہ اسے پاؤں اور دیکھوں میں نے اللہ سے عہد کیا تھا کہ اگر میں نے اسے دیکھ لیا تو میں اس کو چھوڑوں گی نہیں اس کو ماروں گی یا خود مر جاؤں گی لوگ آپس میں حملہ آور ہو گئے ان کی تلواریں آپس میں ٹکرانے لگیں گویا کہ وہ بہرے ہو گئے اور سوائے تلوار کی ضرب کی آواز کے اور کوئی آواز سنائی نہیں دے رہی تھی یہاں تک کہ میں نے اللہ کے دشمن کو دیکھا میں نے اس پر حملہ کر دیا ایک شخص میرے سامنے آیا اس نے میرے ہاتھ پر ضرب لگائی اور اسے کاٹ دیا اللہ کی قسم میں ڈگمگائی نہیں تاکہ میں اس خبیص تک پہنچ جاؤں اور وہ زمین پر پڑا تھا اور میں نے اپنے بیٹے عبداللہ کو وہاں پایا اس نے اسے مار دیا تھا ایک روایت میں یہ بھی ہے کہ تمہیں ہمارا بیان کرتی ہیں کہ میرا بیٹا اپنے کپڑے سے اپنی تلوار کو صاف کر رہا تھا میں نے پوچھا کیا تم نے مسلمہ کو قتل کیا ہے اس نے کہا ہاں اے میری والدہ میں نے اللہ کے سامنے سجدہ شکر کیا اور ہمارا کہتی ہیں کہ اللہ نے دشمنوں کی جڑ کاٹ دی جب جنگ ختم ہو گئی اور میں اپنے گھر واپس لوٹی تو حضرت خالد بن ولید ایک عرب طبیب کو میرے پاس لے کر آئے اس نے ابلتے ہوئے تیل کے ساتھ میرا علاج کیا اللہ کی قسم یہ علاج میرے لیے ہاتھ کٹنے سے زیادہ تکلیف دہ تھا حضرت خالد میرا بہت زیادہ خیال رکھتے تھے اور ہم سے حسن سلوک کرتے تھے ہمارا حق ہمیشہ یاد رکھتے تھے اور ہمارے بارے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی وصیت کا خیال رکھتے تھے اب بات کہتے ہیں میں نے کہا اے میری دادی جنگ یمامہ میں مسلمانوں کے زخموں کی تعداد بہت زیادہ تھی ان سے سوال پوچھا انہوں نے کہا اے میرے بیٹے اللہ کا دشمن مارا گیا اور مسلمان سب کے سب ہی زخمی تھے میں نے اپنے دونوں بھائیوں کو اس حال میں زخمی دیکھا کہ ان میں زندگی کوئی رمق نہیں تھی لوگ یمامہ میں 15 روز ٹھہرے جنگ ختم ہو چکی تھی اور زخموں کی وجہ سے انصار اور مہاجرین میں سے بہت تھوڑی تعداد حضرت خالد کے ساتھ نماز ادا کرتی تھی کہتی ہیں میں جانتی ہوں کہ بنو طے اس روز اچھی طرح آزمائے گئے
मैंने उस रोज़ अदी बिन हातिम को पुकारते हुए सुना, सब्र करो सब्र करो, मेरे माँ बाप तुम पर कुर्बान। और मेरे बेटे जैद ने उस रोज़ बड़ी बहादुरी से जंग की। एक रिवायत में यह भी है कि हज़रत उम्मे अमारा यमामा के रोज़ ज़ख्मी हुई, तलवार और नेज़े के 11 ज़ख्म उन्हें लगे, अलावा जी उनका एक हाथ कट गया। हज़रत अबू बकर उनका हाल दरियाफ्त करने तशरीफ़ लाते रहे। काब बिन उजरा ने उस दिन सख्त जंग की, उस दिन लोगों को सख्त हजीमत उठानी पड़ी और लोग शिकस्त खाकर भागते हुए लश्कर के आखिरी हिस्सा को भी पार कर गए। काब ने पुकारा, ए अंसार अल्लाह रसूल की मदद को आओ, और ये कहते हुए वो मुहक्किम बिन तुफैल तक पहुंच गए। मुहक्किम ने उन पर ज़र्ब लगाई और उनका बायां हाथ काट दिया। अल्लाह की कसम, काब उसके बावजूद लड़खड़ाए नहीं और दाएं हाथ से ज़र्ब लगाते जबकि बाएं हाथ से खून बह रहा था, यहाँ तक कि वो बाग तक पहुँचे और उसमें दाखिल हो गए। हाजिब बिन जैद ने औस को पुकारते हुए कहा कि ऐ अशल, तो साबित ने कहा, कहो ऐ अंसार, वो हमारा और तुम्हारा लश्कर हैं। तो उन्होंने पुकारा, ऐ अंसार, यहाँ तक के यहाँ तक कि बनू हनीफा उन पर टूट पड़े, लोग मुंतशिर हो गए। आपने दो दुश्मनों को कत्ल किया और ख़ुद भी शहीद हो गए। आपकी जगह उमैर बिन औस ने ली, उन पर भी दुश्मनों ने हमला कर दिया और वो भी शहीद हो गए। फिर अबू वकील के बारे में है कि अबू वकील अंसार के हलीफ थे। आप यमामा के रोज़ सबसे पहले जंग के लिए निकले। आपको एक तीर लगा जो कंधे को चीरता हुआ दिल तक पहुंच गया। आपने इस तीर को खींच कर बाहर निकाला। आप इस जख्म से कमज़ोर हो गए। आपने मान बिन अदी को कहते हुए सुना कि ए अंसार, दुश्मन पर हमला करके लिए हमले के लिए लौटो। अमर कहते हैं कि अबू वकील अपने लोगों की तरफ जाने के लिए उठे। मैंने पूछा, अबू वकील आपका क्या इरादा है? आप में जंग की अब हिम्मत नहीं है, बहुत कमज़ोर हो गए हैं। उन्होंने जवाब दिया कि पुकारने वाले ने मेरा नाम पुकार कर आवाज़ लगाई है। मैंने कहा, उन्होंने तो सिर्फ अंसार का नाम लिया है और उनकी मुराद ज़ख्मियों से नहीं थी। अबू वकील ने जवाब दिया कि मैं अंसार में से हूँ और मैं ज़रूर जवाब दूँगा, खा दूसरे कमज़ोरी दिखाएं। इब्ने उमर कहते हैं कि अबू वकील हिम्मत करके उठे, अपने दाएं हाथ में नंगी तलवार ली, फिर पुकारने लगे, ए अंसार, यौम हुनैन की तरह पलट कर हमला करो। वो सब इकट्ठे हो गए और दुश्मन के सामने मुसलमानों की ढाल बन गए, यहाँ तक कि उन्होंने दुश्मन को बाग में धकेल दिया। वो आपस में मिलजुल गए, यानी अंदर जा कर फिर घमसान की जंग हुई और तलवारें एक दूसरे पर पड़ने लगीं। मैंने अबू वकील को देखा, आपके ज़ख्मी हाथ कंधे से कट गया, आपका ज़ख्मी हाथ कंधे से कट गया और आपका वो बाजू ज़मीन पर गिर पड़ा। आपको 14 ज़ख्म आए, उन सब ज़ख्मों की वजह से आप शहीद हो गए। इब्ने उमर कहते हैं कि मैं अबू वकील के पास पहुंचा तो ज़मीन पर गिरे हुए आखिरी सांसें ले रहे थे। मैंने कहा, ऐ अबू वकील, तो उन्होंने लड़खड़ाती हुई ज़बान से कहा, लबैक। फिर कहा, किसको शिकस्त हुई? मैंने बुलंद आवाज़ से कहा, खुशखबरी हो, अल्लाह का दुश्मन मुसलमा मारा गया। उन्होंने अल्हम्दुलिल्लाह कहते हुए अपनी उंगली आसमान की तरफ उठाई और जान दे दी। इब्ने उमर कहते हैं कि मैंने अपने वालिद हज़रत उमर को उनका ये सारा वाक़या बताया तो उन्होंने फरमाया, अल्लाह उन पर रहम करे, वो हमेशा शहादत की आरज़ू रखते थे और मेरे इल्म के मुताबिक वो रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चंद चुनिंदा सहाबा में से थे और उनमें से कदीमुल इस्लाम थे। मजाब बिन मुरारा, ये बनू हनीफे का सरदार था, इसका पहले ज़िक्र हो चुका है। उसने एक रोज़ मान बिन अदी का ज़िक्र किया कि वो रसूल करीम
صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں میرے پاس آیا کرتے تھے. اس دوستی کی وجہ سے جو میرے اور اس کے درمیان قدیم سے تھی, مجاہ کہتے ہیں کہ جب وہ حضرت ابوبکر کے پاس جنگ یمامہ کے ختم ہونے کے بعد وفد میں آئے تو حضرت ابوبکر ایک روز شہداء کی قبروں کی زیارت کے لیے اپنے ساتھیوں کے ساتھ جا رہے تھے. میں بھی ان کے ساتھ تھا, ساتھ نکلا, یہاں تک کہ حضرت ابوبکر اور آپ کے ساتھی 70 صحابہ کی قبروں پر گئے. میں نے عرض کیا, اے خلیفہ رسول, میں نے جنگ یمامہ میں شامل ہونے والے اصحاب سے زیادہ کسی کو تلواروں کے واروں کے سامنے ثابت قدم رہنے والا نہیں دیکھا اور نہ ان سے زیادہ شدت سے حملہ کرنے والا دیکھا. میں نے ان میں ایک شخص کو دیکھا, اللہ ان پر رحم کرے, میری ان کی دوستی تھی. حضرت ابوبکر نے فرمایا, پہچان گیا کہ مان بن عدی؟ میں نے عرض کیا, ہاں. اور حضرت ابوبکر میری اور ان کی دوستی کو جانتے تھے. آپ نے فرمایا, اللہ ان پر رحم کرے, تم نے ایک صالح شخص کا ذکر کیا ہے. میں نے کہا, اے خلیفہ رسول, گویا میں اب بھی چشم تصور میں انہیں دیکھ رہا ہوں اور میں خالد بن ولید کے خیمے میں بندھا ہوا تھا. مسلمانوں کے قدم اکھڑ گئے اور اس شدت سے قدم اکھڑے کہ میں نے سمجھا کہ آپ ان کے قدم دوبارہ جم نہیں سکیں گے, اور مجھے یہ ناگوار لگا. حضرت ابوبکر نے فرمایا, بخدا, واقعی تو میں ناگوار گزرا تھا کیونکہ یہ مرتد ہو گیا تھا اور اسی لیے قید کیا گیا تھا. بہرحال کہتے ہیں, میں نے کہا کہ اللہ کی قسم, مجھے یہ ناگوار گزرا. حضرت ابوبکر نے فرمایا کہ اس پر میں اللہ کی حمد کرتا ہوں. مجاہ کہتے ہیں, میں نے مان بن عدی کو دیکھا, وہ سر پر سرخ کپڑا پہنے ہوئے پلٹ کر حملہ کر رہے تھے, تلوار کندھے پر رکھی ہوئی تھی اور اسے خون ٹپک رہا تھا. وہ پکار رہے تھے, اے انصار, پوری قوت سے حملہ کرو. مجاہ کہتے ہیں کہ انصار نے پلٹ کر حملہ کیا اور اتنا شدید حملہ تھا کہ انہوں نے دشمن کے قدم اکھاڑ دیے. میں خالد بن ولید کے ساتھ چکر لگا رہا تھا. میں بنو حنیفہ کے مقتولین کو پہچانتا تھا, میں انصار کو بھی دیکھ رہا تھا, وہ شہید ہو کر گرے ہوئے تھے. حضرت ابوبکر یہ سن کر رو پڑے, یہاں تک کہ آپ کی ریش مبارک آنسوؤں سے تر ہو گئی. ابو سعید خدری سے روایت ہے کہ جب ظہر کا وقت آیا تو میں باغ میں داخل ہوا اور شدید جنگ ہو رہی تھی. حضرت خالد بن ولید نے مؤذن کو حکم دیا, اس نے باغ کی دیوار پر ظہر کی اذان دی. لوگ لڑائی کی وجہ سے مضطرب تھے, یہاں تک کہ عصر کے بعد جنگ ختم ہو گئی تو حضرت خالد نے ہمیں ظہر اور عصر کی نماز پڑھائی. پھر آپ نے پانی پلانے والوں کو مقتولین کی طرف روانہ کیا. میں ان کے ساتھ چکر لگانے لگا. میں ابو وکیل کے پاس سے گزرا, انہیں 15 زخم آئے تھے. انہوں نے مجھ سے پانی مانگا, میں نے انہیں پانی پلایا تو ان کے تمام زخموں سے پانی بہر نکلا اور وہ شہید ہو گئے. میں بشر بن عبداللہ کے پاس سے گزرا, وہ اپنی جگہ پر بیٹھے ہوئے تھے. انہوں نے مجھ سے پانی مانگا, میں نے انہیں پانی پلایا, وہ بھی شہید ہو گئے. محمود بن لبید سے روایت ہے کہ جب حضرت خالد نے اہل یمامہ کو قتل کیا تو مسلمان بھی اس جنگ میں بڑی تعداد میں شہید ہوئے, یہاں تک کہ اکثر صحابہ رسول شہید ہو گئے اور مسلمانوں میں سے جو زندہ بچ گئے تھے انہیں بہت زیادہ زخمی تھے. جب حضرت خالد کو مسلمہ کے قتل کی خبر دی گئی تو وہ مجاہ کو بیڑیوں میں جکڑ کر ساتھ لائے تاکہ مسلمہ کی شناخت کروائیں. وہ لاشوں میں اسے دیکھتا رہا مگر وہاں مسلمہ نہ ملا. پھر وہ باغ میں داخل ہوا تو ایک پستہ کا زرد رنگ چپٹی ناک والے آدمی کی لاش نظر آئی تو مجاہ نے کہا, یہ مسلمہ ہے جس سے تم فراغت حاصل کر چکے ہو. اس پر حضرت خالد نے کہا, یہ ہے وہ آدمی جس نے تمہارے ساتھ یہ سب کچھ کیا ہے. مجاہ کیونکہ قید تھا, بنو حنیفہ کا نمائندہ تھا, سردار تھا,
इसलिए उनको बचाना भी चाहता था। वो तो मर तो अक्सर मर चुके थे, लेकिन उसने एक चाल चली बाकी जो लोग थे किले में बंद उनको बचाने के लिए। उसने फ्रेब किया और हज़रत खालिद बिन वलीद से एक सुलह का मुआहदा किया। उसने हज़रत खालिद बिन वलीद से कहा कि ये लोग जो तुम्हारे मुकाबले में निकले थे जंग के लिए, ये तो सिर्फ जल्दबाज लोग थे, जबकि किले में तो अभी जंगजुओं किले तो अभी भी जंगजुओं से भरे हुए हैं। हज़रत खालिद ने कहा तुम पर हलाकत हो तो तुम ये क्या कह रहे हो? उस मुजाह ने कहा वो खुदा जो कह रहा हूँ बिल्कुल सच कह रहा हूँ, बस आओ और मेरे पीछे मौजूद मेरी कौम की तरफ से मुझसे सुलह कर लो। हज़रत खालिद धोखे से उसने ये बात कहीं बातें कहीं, बहरहाल आगे इसका वाजिब भी हो जाएगा। हज़रत खालिद इस होलनाक जंग में मुसलमानों को जिस कदर नुकसान जानी नुकसान देख चुके थे, इसके पेश नज़र उन्होंने यही मुनासिब समझा कि अब जबकि बनू हनीफा का सरदार और असल बागी सरगना माँ अपने साथियों के मारा जा चुका है, तो अब मुसलमानों का मज़ीद जानी नुकसान ना ही करवाया जाए तो बेहतर है। चुनाचे हज़रत खालिद ने सुलह के लिए रजामंदी ज़ाहिर कर दी। हज़रत खालिद की तरफ से सुलह की ज़मानत लेकर मुजा ने कहा मैं उनके पास जाकर उनसे मशवरा करता हूँ। फिर वो उन लोगों के पास गया, जबकि मुजा अच्छी तरह जानता था कि किलों में सिवाय औरतों बच्चों और इंतहाई उम्र को पहुँचे हुए बूढ़ों और कमज़ोरों के कोई भी नहीं था। उसने उन्हें जेरें पहनाई और औरतों से कहा कि मेरी वापसी तक वो किले की दीवारों पर चढ़ जाएं। फिर वह हज़रत खालिद के पास आया और कहा कि जिस शर्त पर मैंने सुलह की थी वो उसको कबूल नहीं करते। जब हज़रत खालिद ने किलों की तरफ़ देखा तो वो आदमियों से भरे हुए नज़र आए, औरतें वगैरह बिठा आया था वहाँ जेरें पहना के। इस जंग ने मुसलमानों को भी नुकसान पहुँचाया था और लड़ाई बहुत तवील हो गई थी, इसलिए मुसलमान ये चाहते थे कि वो फतह हासिल करके वापस चले जाएं, क्योंकि उनको ये मालूम नहीं था कि आइंदा क्या होने वाला है। इसलिए हज़रत खालिद ने निस्बतन नरम शरायत पर सोने चांदी असले और नसफ़ कैदियों पर सुलह कर ली, और ये भी कहा जाता है कि एक चौथाई पर सुलह की थी। जब किलों के दरवाज़े खोले गए तो उनमें सिवाए औरतों बच्चों और कमज़ोरों के कोई भी नहीं था। इस पर हज़रत खालिद ने मुजाह से कहा तेरा बुरा हो, तूने मुझे धोखा दिया है। मुजाह ने कहा ये मेरी कौम के लोग हैं, इनको बचाना मेरे लिए ज़रूरी था, इसके अलावा मैं और क्या कर सकता था। इसके बाद हज़रत अबू बकर का ख़त हज़रत खालिद को पहुँचा कि हर बालिग को कत्ल कर दिया जाए, लेकिन ये ख़त उस वक्त पहुँचा कि जब हज़रत खालिद उन लोगों से सुलह कर चुके थे, इसलिए उन्होंने अपने अहद को पूरा किया और बेदैदी नहीं की, उनकी जान की मान दे दी थी। चुनाचे हज़रत खालिद बिन वलीद ने मुसलमानों की हालत और सुलह की वजह बताने के लिए हज़रत अबू बकर की तरफ एक ख़त भेजा, जिसको पढ़कर हज़रत अबू बकर मुतमईन और खुश हो गए। जब हज़रत खालिद सुलह के मुआहदे से फारग हुए तो आपने किलों के मुतल्लिक हुक्म दिया, मुझे वहाँ आदमी मुकर्रर कर दिए गए। मुजाह ने अल्लाह की कसम खाई कि जिन चीज़ों पर सुलह हुई है उनमें से कोई भी चीज़ आपसे पोशीदा नहीं रहेगी, और जो भी किसी पोशीदा जानने वाला होगा, किसी पोशीदा चीज़ को जानने वाला होगा, उसकी खबर खालिद तक पहुँचाई जाएगी। फिर किले खोल दिए गए, बहुत ज़्यादा असलाह बरामद हुआ जिसे खालिद ने अलहदा इकट्ठा कर लिया, और इन किलों में से जो दीनार और दिरहम मिले उन्हें भी अलग जमा कर लिया गया और उनकी ज़िरहें जमा की गईं। फिर कैदी बाहर निकाले गए और उनको दो हिस्सों में तकसीम किया गया। फिर माले गनीमत की कुरा अंदाजी की गई और ज़िरों और बेड़ियों और सोने चांदी वगैरह का वज़न किया गया और खुम्स अलग किया गया। खुम्स का चौथा हिस्सा लोगों में तकसीम किया गया, घुड़सवारों के लिए दो हिस्से मुकर्रर किए गए और घोड़े के मालिक के लिए एक हिस्सा मुकर्रर किया गया, और उन सब में से भी खुम्स अलग किया गया, और ये सारा खुम्स हज़रत अबू बकर सिद्दीक खिदमत में भिजवा दिया गया। इसके बाद बनू हनीफा बैत करने
اور مسلمہ کی نبوت سے لا تلقی کا اظہار کرنے کے لیے جمع ہوئے. یہ تمام لوگ حضرت خالد بن ولید کے پاس لائے گئے, جہاں انہوں نے بیعت کی اور اپنے دوبارہ اسلام لانے کا اعلان کیا. حضرت خالد بن ولید نے ان کا ایک وفد حضرت ابوبکر صدیق کی خدمت میں مدینہ منورہ روانہ فرمایا. جب وہ لوگ حضرت ابوبکر کے پاس پہنچے تو انہوں نے تعجب کا اظہار کرتے ہوئے فرمایا, حضرت ابوبکر نے بڑا تعجب کا اظہار کیا کہ آخر تم لوگ مسلمہ کے پھندے میں پھنس کس طرح گئے اور گمراہ ہو گئے. انہوں نے جواب دیا کہ اے خلیفہ رسول, ہمارے تمام حال سے آپ اچھی طرح آگاہ ہیں. مسلمہ نہ اپنے آپ کو فائدہ پہنچا سکا اور نہ اس کے رشتہ داروں اور قوم کو اس سے کوئی فائدہ حاصل ہو سکا. حضرت ابوبکر صدیق کی خواب کا ذکر ہے. حضرت ابوبکر نے جب خالد کو جمامہ کی طرف روانہ فرمایا تو آپ نے خواب میں دیکھا تھا کہ آپ کے پاس حجر بستی ہے, اس کی کھجوروں میں سے کھجوریں لائی گئیں. آپ نے ان میں سے ایک کھجور کھائی, اس کو آپ نے گٹھلی پایا جو کھجور کی شکل میں تھی, بڑی سخت تھی, کھجور نہیں تھی بلکہ گٹھلی تھی. کچھ دیر آپ نے اس کو چبایا, پھر اس کو پھینک دیا. آپ نے اس کی تعبیر خواب میں دیکھا تھا. آپ نے اس کی تعبیر یہ فرمایا کہ خالد کو اہل جمامہ کی طرف سے شدید مقابلے کا سامنا کرنا پڑے گا اور اللہ ضرور اس کے ہاتھ پر فتح عطا کرے گا. حضرت ابوبکر جمامہ کی طرف سے آنے والی خبروں کا بشدت انتظار فرماتے تھے, اور جیسے ہی خالد کی طرف سے کوئی الچی آتا تو آپ ان سے خبریں حاصل کرتے. ایک روز حضرت ابوبکر دوپہر کے وقت گرمی میں نکلے. آپ سرار نامی مقام کی طرف جانا چاہتے تھے جو مدینہ سے 3 میل کے فاصلے پر تھا. آپ کے ساتھ حضرت عمر, حضرت سعید بن زید, طلحہ بن عبید اللہ اور مہاجرین و انصار کا ایک گروہ تھا. آپ ابو خیسمہ نجاری سے ملے جنہیں خالد نے بھیجا تھا. جب انہیں حضرت ابوبکر نے دیکھا تو فرمایا, اے ابو خیسمہ کیا خبر ہے؟ انہوں نے عرض کیا کہ اے خلیفہ رسول, اچھی خبر ہے, اللہ نے ہمیں جمامہ پر فتح عطا فرمائی ہے. راوی کہتے ہیں کہ حضرت ابوبکر نے سجدہ کیا. ابو خیسمہ نے کہا کہ خالد کا آپ کے نام خط ہے. حضرت ابوبکر اور آپ کے اصحاب نے اللہ کی حمد کی. پھر آپ نے فرمایا, مجھے جنگ کے بارے میں بتاؤ کہ کیسا رہا. ابو خیسمہ آپ کو بتانے لگے کہ خالد نے کیا تھا اور کیسے اپنے ساتھیوں کی صف آرائی کی تھی اور کس طرح مسلمانوں کو ہزیمت پہنچی اور کون ان میں سے شہید ہوئے. حضرت ابوبکر انا للہ و انا الیہ راجعون پڑھنے لگے اور ان کے لیے رحم کی دعا کرنے لگے. ابو خیسمہ نے مزید کہا, اے خلیفہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم, ہم بدوی ہیں, انہوں نے ہمیں شکست دی اور ہمارے ساتھ وہ کیا جو ہم اچھا نہیں سمجھتے تھے. اس کے بعد اللہ نے ہمیں ان پر فتح عطا فرمائی. حضرت ابوبکر نے فرمایا, جو خواب میں نے دیکھی تھی میں اس کو سخت ناپسند کرتا تھا اور میرے دل میں یہ خیال پیدا ہوا کہ خالد کو ضرور شدید جنگ کا سامنا کرنا پڑے گا, اور کاش خالد نے ان لوگوں سے صلح نہ کی ہوتی اور ان کو تلوار کی دھار پر رکھا ہوتا. ان شہداء کے بعد اہل یمامہ میں سے کسی کے زندہ رہنے کا کیا حق ہے؟ آپ اس یعنی مسلمہ قذاب کی وجہ سے اپنے فرمایا کہ اپنے اس مسلمہ قذاب کی وجہ سے وہ قیامت تک آزمائش میں رہیں گے, یہ لوگ جو اس کے ساتھی تھے, سوائے اس کے کہ اللہ انہیں بچا لے. اس کے بعد اہل یمامہ کا وفد حضرت خالد کے ساتھ حضرت ابوبکر کی خدمت میں حاضر ہوا. مقتولین کی تعداد کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ اس جنگ میں قتل ہونے والے مرتدین کی تعداد تقریباً 10,000 تھی, اور ایک روایت میں 21,000 بھی بیان ہوئی ہے, جبکہ 500 یا 600 کے قریب مسلمان شہید ہوئے. بعض روایات میں جنگ یمامہ میں شہید ہونے والے مسلمانوں کی تعداد
712 اور 1700 بھی بیان ہوئی ہے. ایک روایت کے مطابق اس جنگ میں شہید ہونے والوں میں 700 سے زائد حفاظ قرآن تھے. ان شہداء میں اکابرین صحابہ اور حفاظ قرآن میں بھی شامل تھے, جن کا مقام اور درجہ مسلمانوں میں بہت بلند تھا. ان کی شہادت ایک بہت بڑا سانحہ تھا, لیکن ان حفاظ قرآن کی شہادت ہی بعد میں جمع قرآن کا باعث بنی. ان شہداء میں بعض مشہور صحابہ کے نام یہ تھے: حضرت زید بن خطاب, حضرت ابو حذیفہ بن ربیعہ, حضرت سالم مولا ابو حذیفہ, حضرت خالد بن اسید, حضرت حکم بن سعید, حضرت طفیل بن عمر دوسی, حضرت زبیر بن عوام کے بھائی حضرت صائب بن عوام, حضرت عبداللہ بن حارث بن قیس, حضرت عباد بن حارث, حضرت عباد بن بشر, حضرت مالک بن اوس, حضرت سراقہ بن کعب, حضرت مان بن عدی خطیب رسول صلی اللہ علیہ وسلم, حضرت ثابت بن قیس بن شماس, حضرت ابو دجانہ رئیس المنافقین, عبداللہ بن ابی سلول کے مومن صادق فرزند, حضرت عبداللہ بن عبداللہ اور حضرت یزید بن ثابت خزرجی. بعض مورخین کے نزدیک جنگ یمامہ ربیع الاول 12 ہجری کو ہوئی, جبکہ بعض کا قول ہے کہ یہ 11 ہجری کے آخر میں ہوئی. ان دونوں اقوال کی تطبیق اس طرح ہو سکتی ہے کہ اس جنگ کا آغاز 11 ہجری میں ہوا ہو اور اس کا اختتام 12 ہجری میں ہوا ہو. حضرت مسلم آؤد رضی اللہ عنہ بیان فرماتے ہیں کہ جن لوگوں نے دعویٰ کیا اور جن سے صحابہ نے جنگ کی, وہ سب کے سب ایسے تھے جنہوں نے اسلامی حکومت سے بغاوت کی تھی اور اسلامی حکومت کے خلاف اعلان جنگ کیا تھا. مسلمہ نے تو خود رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو لکھا تھا کہ مجھے حکم دیا گیا ہے کہ آدھا ملک عرب کا ہمارے لیے ہے اور آدھا ملک قریش کے لیے ہے. اور رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد اس نے حجر اور یمامہ میں سے ان کے مقرر کردہ والی سمامہ بن اسال کو نکال دیا اور خود اس علاقے کا والی بن گیا اور اس نے مسلمانوں پر حملہ کر دیا. اسی طرح مدینہ کے دو صحابہ حبیب بن زید اور عبداللہ بن وہب کو اس نے قید کر لیا اور ان سے زور کے ساتھ اپنی نبوت منوانی چاہی. عبداللہ بن وہب نے تو ڈر کر اس کی بات مان لی, مگر حبیب بن زید نے اس کی بات ماننے سے انکار کیا کر دیا. اس پر مسلمہ نے اس کا عضو کاٹ کر آگ میں جلا دیا. اسی طرح یمن میں بھی جو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے افسر مقرر تھے, ان میں سے بعض کو قید کر لیا اور بعض کو سخت سزائیں دی گئیں. اسی طرح طبری نے لکھا ہے کہ اسود انسی نے بھی علم بغاوت بلند کیا تھا اور رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے جو حکام مقرر تھے ان کو اس نے تنگ کیا تھا اور ان سے زکوٰۃ چھین کے لینے کا حکم دیا تھا. پھر اس نے ثنا میں رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے مقرر کردہ حاکم شہر بن بازان پر حملہ کر دیا تھا, بہت سے مسلمانوں کو قتل کیا, لوٹ مار کی, گورنر کو قتل کر دیا اور اس کو قتل کر دینے کے بعد اس کی مسلمان بیوی سے جبراً نکاح کر لیا. بنو نجران نے بھی بغاوت کی اور وہ بھی اسود انسی کے ساتھ مل گئے اور انہوں نے دو صحابہ عمر بن حزم اور خالد بن سعید کو علاقے سے نکال دیا. ان واقعات سے ظاہر ہے کہ مدعیان نبوت کا مقابلہ اس وجہ سے نہیں کیا گیا تھا کہ وہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں سے نبی ہونے کے دعوے دار تھے اور رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دین کی اشاعت کے مدعی تھے, بلکہ صحابہ نے ان سے اس لیے جنگ کی تھی کہ وہ شریعت اسلامیہ کو منسوخ کر کے اپنے قانون جاری کرتے تھے اور اپنے اپنے علاقے کی حکومت کے دعوے دار تھے. اور صرف علاقے کی حکومت کے دعوے دار ہی نہیں تھے, بلکہ انہوں نے صحابہ کو قتل کیا, اسلامی ملکوں پر چڑھائیاں کیں, قائم شدہ حکومت کے خلاف بغاوت کی اور اپنی آزادی کا اعلان کیا.
پھر حضرت مسیح علیہ الصلوۃ والسلام بیان فرماتے ہیں کہ جب آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے رحلت فرمائی اس کے بعد بادیہ نشین عرب مرتد ہو گئے. ایسے نازک وقت کی حالت کو حضرت عائشہ نے یوں ظاہر فرمایا ہے کہ پیغمبر خدا صلی اللہ علیہ وسلم کا انتقال ہو چکا ہے اور بعض جھوٹے مدعی نبوت کے پیدا ہو گئے ہیں اور بعضوں نے نمازیں چھوڑ دیں اور رنگ بدل گیا ہے. ایسی حالت میں اور اس مصیبت میں میرا باپ آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کا خلیفہ اور جانشین ہوا. میرے باپ پر ایسے ایسے غم آئے کہ اگر پہاڑ پر آتے تو وہ بھی نابود ہو جاتے. اب غور کرو کہ مشکلات کے پہاڑ ٹوٹ پڑنے پر بھی ہمت اور حوصلے کو نہ چھوڑنا یہ کسی معمولی انسان کا کام نہیں. یہ استقامت صدق ہی کو چاہتی ہے, چاہتی تھی اور صدیق نے ہی دکھائی. ممکن نہ تھا کہ کوئی دوسرا اس خطرے کو سنبھال سکتا. تمام صحابہ اس وقت موجود تھے, کسی نے نہ کہا کہ میرا حق ہے. وہ دیکھتے تھے کہ آگ لگ چکی ہے, اس آگ میں کون پڑے. حضرت عمر نے اس حالت میں ہاتھ بڑھا کر آپ کے ہاتھ پر بیعت کی اور پھر سب نے یکے بعد دیگرے بیعت کر لی. یہ ان کا صدق ہی تھا کہ اس فتنے کو فروغ کیا اور ان موذیوں کو ہلاک کیا. مسلمہ کے ساتھ 100,000 آدمی تھا اور اس کے مسائل عباہت کے مسائل تھے. عباہت جو ہے کسی چیز کا شریعت میں مباح یعنی جائز یا حلال ہونا ہے. لوگ اس کی عباہتی باتوں کو دیکھ دیکھ کر اس میں شامل ہوتے جاتے تھے. بہت ساری چیزوں کو غلط چیزوں کو بھی جائز قرار دیا کرتا تھا. پہلے اس کا بیان بھی ہو چکا ہے. بہرحال فرمایا کہ عبادتی باتوں کو دیکھ دیکھ کر اس کے مذہب میں شامل ہوتے جاتے تھے, لیکن خدا تعالیٰ نے اپنی معیت کا ثبوت دیا اور ساری مشکلات کو آسان کر دیا. حضرت مسیح علیہ السلام مزید فرماتے ہیں, اہل تحقیق سے یہ امر مخفی نہیں کہ آپ کی خلافت کا وقت خوف اور مصائب کا وقت تھا. چنانچہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے وفات پائی تو اسلام اور مسلمانوں پر مصائب ٹوٹ پڑے. بہت سے منافق مرتد ہو گئے اور مرتدوں کی زبانیں دراز ہو گئیں اور افتراء پردازوں کے ایک گروہ نے دعوی نبوت کر دیا اور اکثر بادیہ نشین ان کے گرد جمع ہو گئے, یہاں تک کہ مسلمہ کذاب کے ساتھ 100,000 کے قریب جاہل اور بد کردار آدمی مل گئے اور فتنے بھڑک اٹھے اور مصائب بڑھ گئے اور آفات نے دور و نزدیک کا احاطہ کر لیا اور مومنوں پر ایک شدید زلزلہ طاری ہو گیا. اس وقت تمام لوگ آزمائے گئے اور خوفناک اور حواس باختہ کرنے والے حالات نمودار ہو گئے اور مومن ایسے لاچار تھے کہ گویا ان کے دلوں میں آگ کے انگارے دہکائے گئے ہوں یا وہ چھری سے ذبح کر دیے گئے ہوں. کبھی تو وہ خیر البریہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جدائی کی وجہ سے اور گاہے ان فتنوں کے باعث جو جلا کر بھسم کر دینے والی آگ کی صورت میں ظاہر ہوئے تھے روتے. امن کا شائبہ دکنا تھا. فتنہ پرداز گند کے ڈھیر پر اگے ہوئے سبزے کی طرح چھا گئے تھے. مومنوں کا خوف اور ان کی گھبراہٹ بہت بڑھ گئی تھی اور دل دہشت اور بے چینی سے لبریز تھے. ایسے نازک وقت میں حضرت ابوبکر رضی اللہ عنہ حاکم وقت اور حضرت خاتم النبیین کے خلیفہ بنائے گئے. منافقوں, کافروں اور مرتدوں کے جن رویوں اور طور طریقوں کا آپ نے مشاہدہ کیا ان سے آپ ہم و غم میں ڈوب گئے. آپ اس طرح روتے جیسے ساون کی جھڑی لگی ہو اور آپ کے آنسو چشمہ رواں کی طرح بہنے لگتے اور آپ رضی اللہ عنہ اپنے اللہ سے اسلام اور مسلمانوں کی خیر کی دعا مانگتے. حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا سے مروی ہے اور فرماتی ہیں کہ جب میرے والد خلیفہ بنائے گئے اور اللہ نے انہیں امارت تفویض فرمائی تو خلافت کے آغاز ہی میں آپ نے ہر طرف سے فتنوں کو موجزن اور جھوٹے مدعیان نبوت کی سرگرمیوں اور منافق مرتدوں کی بغاوت کو دیکھا اور آپ پر اتنے مصائب ٹوٹے
کہ اگر وہ پہاڑوں پر ٹوٹتے تو وہ پیوستہ زمین ہو جاتے اور فوراً گر کر ریزہ ریزہ ہو جاتے. لیکن آپ کو رسولوں جیسا صبر عطا کیا گیا, یہاں تک کہ اللہ کی نصرت آن پہنچی اور جھوٹے نبی قتل اور مرتد ہلاک کر دیے گئے, فتنے دور کر دیے گئے اور مصائب چھٹ گئے اور معاملے کا فیصلہ ہو گیا اور خلافت کا معاملہ مستحکم ہوا اور اللہ نے مومنوں کو آفت سے بچا لیا اور ان کی خوف کی حالت کو امن میں بدل دیا اور ان کے لیے ان کے دین کو تمکنت بخشی اور ایک جہان کو حق پر قائم کر دیا اور مفسدوں کے چہرے کالے کر دیے اور اپنا وعدہ پورا کیا اور اپنے بندے حضرت ابوبکر صدیق کی نصرت فرمائی اور سرکش سرداروں اور بتوں کو تباہ و برباد کر دیا اور کفار کے دلوں میں ایسا رعب ڈال دیا کہ وہ بسپا ہو گئے اور آخر انہوں نے رجوع کر کے توبہ کی. اور یہی خدا قہار کا وعدہ تھا اور وہ سب صادقوں سے بڑھ کر صادق ہے. بس غور کرو کہ کس طرح خلافت کا وعدہ اپنے پورے لوازمات اور علامات کے ساتھ حضرت ابوبکر صدیق کی ذات میں پورا ہوا. پھر بیان ہوا ہے حضرت خالد کے بارے میں کہ حضرت خالد جمامہ کی مہم سے فارغ ہو کر ابھی وہیں ٹھہرے ہوئے تھے کہ حضرت ابوبکر نے ان کو لکھا کہ عراق کی طرف روانہ ہو جائیں. ایک روایت میں آتا ہے کہ حضرت علا بن حضرمی نے حضرت ابوبکر سے کمک مانگی. آپ نے خالد بن ولید کو لکھا اور یہ حکم دیا کہ یمامہ سے علا کے پاس باجلت روانہ ہو جاؤ اور ان کی مدد کرو. اور وہ ان کی مدد کے پاس پہنچے, حتم کو قتل کیا, پھر ان کے ساتھ مل کر خود کا محاصرہ کیا. خود بھی بحرائن میں قبیلہ عبدالقیس کا محلہ ہے جہاں کثرت سے کھجوریں ہوتی تھیں. اس کے بعد حضرت ابوبکر نے انہیں عراق کی طرف کوچ کا حکم دیا اور انہوں نے بحرین سے ادھر کوچ کیا. مجاب بن مرارہ کی بیٹی سے حضرت خالد کی شادی کے بارے میں جو سوال اٹھتے ہیں اس بارے میں کتب تاریخ اور سیرت میں لکھا ہے کہ جنگ یمامہ کے ختم ہونے اور بنو حنیفہ کے باقی ماندہ بچ جانے والوں کے ساتھ صلح کا معاہدہ ہو جانے کے بعد حضرت خالد بن ولید کی ایک شادی ہوئی تھی. اس کا ذکر ملتا ہے مورخین کے مطابق حضرت ابوبکر کو جب اس شادی کی خبر ملی تو آپ حضرت ابوبکر حضرت خالد سے ناراض ہوئے. لیکن جب حضرت خالد نے تفصیلی وضاحت بذریعہ خط پیش خدمت کی تو حضرت ابوبکر کی ساری ناراضگی جاتی رہی. اس کی تفصیلات کے مطابق صلح ہو جانے کے بعد خالد رضی اللہ عنہ نے مجاہ سے مطالبہ کیا کہ وہ اپنی بیٹی کی شادی آپ سے کر دے. مجاہ کو مالک بن نویرہ کی بیوی لیلہ ام تمیم کا واقعہ اور حضرت ابوبکر کا حضرت خالد سے شادی کی ناراضگی کا علم تھا. چنانچہ اس نے کہا کہ رک جائیے, آپ میری کمر توڑ دینے کا باعث بنیں گے اور خود بھی حضرت ابوبکر کے عطاب سے بچ نہ سکیں گے. لیکن حضرت خالد رضی اللہ عنہ نے کہا تو اپنی بیٹی کی شادی مجھ سے کر دے. چنانچہ اس نے اپنی بیٹی کی شادی آپ سے کر دی. ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ یمامہ کی خبروں کے برابر منتظر رہتے تھے اور آپ کو خالد کے خبر رساں کا انتظار رہتا تھا. ایک روز آپ شام کے وقت مہاجرین اور انصار کی ایک جماعت کے ساتھ ایک مقام پر تھے کہ وہاں خالد رضی اللہ عنہ کے فرستادہ ابو خیسمہ رضی اللہ عنہ سے ملاقات ہو گئی, جبکہ ابوبکر رضی اللہ عنہ نے انہیں دیکھا تو ان سے دریافت کیا پیچھے کیا خبریں ہیں. انہوں نے عرض کیا کہ خیر ہے اے خلیفہ رسول, اللہ تعالیٰ نے ہمیں یمامہ اور فتح نصیب فرمائی ہے اور لیجیے یہ خالد رضی اللہ عنہ کا خط ہے. حضرت ابوبکر رضی اللہ عنہ نے فوراً سجدہ شکر بجا لایا اور فرمایا مجھ سے مارکے کی کیفیت بیان کرو کیسے ہوا. پہلی اس حوالے سے ایک پہلے بھی روایت گزر چکی ہے. بہرحال ابو خیسمہ نے مارکا کی تفصیل بیان کرتے ہوئے بتایا کہ خالد رضی اللہ عنہ نے کیا کیا, کس طرح فوج کی صف بندی کی, کون کون سے صحابہ شہید ہوئے اور کس طرح ہمیں دشمن کی سپاہی کا سامنا کرنا پڑا اور انہوں نے ہمیں ایسی چیزوں کا عادی بنا دیا جس سے
ہم اچھی طرح نہیں جانتے تھے. پھر حضرت ابوبکر حضرت خالد کی شادی کا بھی ذکر ہوا. حضرت ابوبکر نے انہیں خط لکھا کہ اے ام خالد کے بیٹے, تمہیں عورتوں سے شادی کی سوجی ہے اور ابھی تمہارے صحن میں 1,200 مسلمانوں کا خون خشک نہیں ہوا, اور پھر مجاہ نے تمہیں فریب دے کر مصالحت کر لی, حالانکہ اللہ تعالیٰ نے تمہیں ان پر مکمل قدرت عطا کر دی تھی. مجاہ سے مصالحت اور اس کی بیٹی سے شادی کی وجہ سے خلیفہ رسول ابوبکر رضی اللہ عنہ کی طرف سے یہ عطاب خالد رضی اللہ عنہ کو پہنچا, تو اپنے جوابی خط حضرت ابوبکر رضی اللہ عنہ کی خدمت میں روانہ کیا, جس میں اپنے موقف کی وضاحت اور اس کے دفاع میں لکھا. انہوں نے لکھا حضرت خالد نے کہ اما بعد, دین کی قسم میں نے اس وقت تک شادی نہیں کی جب تک خوشی مکمل نہ ہو گئی اور استقرار حاصل نہ ہو گیا. میں نے ایسے شخص کی بیٹی سے شادی کی ہے کہ اگر میں مدینہ سے پیغام بھیجتا تو وہ انکار نہ کرتا. معاف کیجئے, میں نے اپنے مقام سے پیغام دینے کو ترجیح دی. اگر آپ کو یہ رشتہ دینی یا دنیاوی اعتبار سے ناپسند ہو تو میں آپ کی مرضی پوری کرنے کے لیے تیار ہوں. رہا مسئلہ مسلم مقتولین کی تعزیت کا, تو اگر کسی کا حزن و غم کسی زندہ کو باقی رکھ سکتا یا مردہ کو لٹا سکتا تو میرا حزن و غم زندہ کو باقی رکھتا اور مردہ کو لٹا دیتا. میں نے اس طرح حملہ کیا کہ زندگی سے مایوس ہو گیا اور موت کا یقین ہو گیا. اور رہا مسئلہ مجاہ کی فریب دہی کا, تو میں نے اپنی رائے میں غلطی نہیں کی, لیکن مجھے علم غیب نہیں ہے. جو کچھ کیا اللہ نے مسلمانوں کے حق میں خیر کیا, انہیں زمین کا وارث بنایا اور انجام کار متقیوں کے لیے ہے. جب یہ خط حضرت ابوبکر رضی اللہ عنہ کو موصول ہوا تو آپ کا غصہ جاتا رہا, اور قریش کی ایک جماعت نے اور جو حضرت خالد کا خط لے کر آیا تھا اس نے بھی حضرت خالد کی طرف سے عذرخواہی کی. تو حضرت ابوبکر نے فرمایا, تم سچ کہہ رہے ہو, اور حضرت خالد کی وضاحت اور معذرت قبول فرمائی. باقی انشاءاللہ آئندہ جہاں ہوگا. یہ قصہ تو ختم ہو گیا مرتدین کا. الحمدللہ نحمدہ ونستعینہ ونستغفرہ ونؤمن بہ ونتوکل علیہ ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله ونشهد ان محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله ان الله يأمر بالعدل واللسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وَدُعُوهُ يَسْتَجِبْ لَكُمْ وَلَذِكْرُ اللَّهِ